شام کی پرچھائیاں بھی ہوں اور آئے روز مہنگی یہ دوائیاں بھی ہو ریشو یہ کرائم کی بھی آ سکتی ہے نیچے بر وقت اگر قانونی کاروائیاں بھی ہوں عوام ہیں انتظار کر رہی لو پھرا رہے ہیں واسع چودھری ہنسنے والوں چاہنے والوں اور کبھی کبھی مسکرانے والوں آپ سب کو ہماری طرف سے السلام علیکم وعلیکم السلام میں بہت حسین لگ رہا ہوں میں بہت جمیل لگ رہا ہوں سر ایک کو پوچھنے والی گل ہے سر اج ماشاءاللہ اتوار نو بھی کچہریاں جان والے وکیل لگ رہے ہیں ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਯਾਰ ਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਕਿਉਂ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਗਏ ਕਹਿੰਦਾ ਦੋ ਹਮ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਕੀਲ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਵਾਸੇ ਭਾਈ ਯਾਰ ਵਕੀਲ ਕੋ ਅਗਰ ਕੇਸ ਆ ਵੀ ਜਾਏ ਨਾ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਖਲੋਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇ ਮੁਜਰਮ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਸਾਡਾ ਸਬਰ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਫੀਸ ਕੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਫੀਸ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ اس سے پہلے کہ آپ مزید جھکتے کریں میرے خیال سے میں اپنے آج کے مہمان کو مدعو کرتا ہوں جو کہ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے بلوچستان سے خاص طور پر تشریف لائے ہیں اٹس این آنر فار اس ٹو ہیو ہم اوور دی چیف منسٹر آف بلوچستان جناب جام کمال خان شو سر بڑے زمانے سے آپ کا انتظار تھا اور ایک شعر میں آپ کے لیے لایا ہوں سر ساون ساجن رنگ بادل ساون ساجن رنگ بادل امبر پہ چھا گئے ہیں درخت پہاڑ کلیاں پھول سب کھلکھلا گئے ہیں روشن چہرے چاند سورج جگمگا گئے ہیں کیونکہ آج مذاق رات میں جام کمال صاحب آ گئے ہیں کیا بات ارے میاں کھا گئے کیا بات اوکھے ویلے چھڈ جاندے نے ساتھ کوئی بھی سنگی نہیں دیندا سنگی نہیں رہندا واہ واہ اوکھے ویلے چھڈ جاندے نے ساتھ کوئی بھی سنگی نہیں دیندا وال تے میں رکھ لواں مینوں کوئی کنگھی نہیں دیندا جو دکھ سیاست میں ملے ہیں ہنس کے سہتے ہیں ہمیں کسی کی پرواہ نہیں ہم اپنی ہی مستی میں رہتے ہیں ایک بات تو بتا دیں سی ایم صاحب آپ کچھ بولتے ہیں یا بزدار صاحب کی طرح چپی رہتے ہیں سر ویلکم ٹو دی شو بہت بہت شکریہ اور آپ ان کے آخری والے گلے کا اگر جواب دینا چاہیں تو یو موسٹ ویلکم اگر آپ موقع دیں تو انشاءاللہ پوری دن بات کریں گے آپ کو سر کس نے کہا یہ چھ ماہ پروگرام چلے گا لیکن چھ ماہ آپ کے بار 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 تو آ سکتے ہیں ویسے سر آئی مسٹ سے ایک چیز تو جو مجھے آپ کے بارے میں ہمیشہ سے بڑی ایک انٹرسٹنگ لگی یو آر دا موسٹ اسمائلنگ چیف منسٹر دیٹ وی ہیو تھینک یو جی یہ ایک چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کبھی کبھی کنٹریبیوٹ کر جاتی ہیں سر آپ کے آنے سے پہلے نا سب ڈرے ہوئے تھے پتہ نہیں کیا ہوگا یہ وہ اب یہ لگ رہا آپ کو تھوڑے سے لطیفے بھی آتے ہوں گے ویسے یہ کمال صاحب ایک بڑا ہوتا ہے عموماً جب بھی کوئی گورنمنٹ ہیڈ آتے ہیں تو ہم لوگوں کو کہا جاتا ہے عام طور پہ کوئی بھی محفل ہو چاہے وہ کوئی فنکشن وغیرہ بھی ہو کہ آپ لوگوں نے بہت خیال رکھنا ہے اور جو ٹیلنٹ ہوتا ہے ملک کا اس کو بے دھڑک ڈرا دیا جاتا ہے کہ کوئی ہیڈ آف اسٹیٹ بیٹھے ہوئے ہیں یا کوئی ہیڈ کسی پروونس کے ہیں یا کوئی بھی اس طرح کے وی وی آئی پی گیسٹ ہوں ہمیں اس قسم کی کوئی بریفنگ نہیں دی گئی جس سے ہمیں یہ شک ہوا کہ ہم ٹیلنٹڈ نہیں ہیں پہلے تو یہ کہ ایک بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کا اسٹاف نے کہا کہ کوئی ایسی بات نہ کرے جی آپ کھل کے کریں الحمدللہ آئی تھنک سو ہمیں ایک بڑے کھلے انداز میں ہی اپنا ماحول رکھنا چاہیے چاہے سیاسی ہو یا ویسے بھی ہو اور چیزوں کو سننا چاہیے اور جتنے ہنس پہ علم ہے انسان اس کا جواب اسی طریقے سے دینا چاہیے اور جہاں اپنی کمزوریاں ہیں ان کو تھوڑا ایکسیپٹ بھی کرنا چاہیے کچھ ہنسی کرنی چاہیے کچھ مذاق بھی کرنا چاہیے سر آپ کی مہربانی کہ آج آپ آئے ہیں ہمارے لیے قابل احترام ہے آپ نتایا منہ ویکھ ویکھ کے اسی پاگل ہونا لے سر مجھے ایک بات بتائیں آپ نے بھی کہا کہ انسان کو مسکرانا چاہیے وچ از وائی ماشاء اللہ یو ہیو اے ویری اسمائلنگ فیس تو آپ لاہور آئے ہوئے ہیں تو کیا خیال ہے اگر واپسی بجاتے ہوئے کان میں بزدار صاحب کو یہ بات کہہ جائیں
مزدار صاحب ایسے بڑے ہسمکھ تو مجھے لگتے ہیں سر, جن کے ساتھ ہنس رہے ہیں وہ ہم نہیں ہیں. ہاں یہ الگ بات آپ نے, شاید میرے ساتھ ہنس رہے ہو کہ ان کا تعلق بھی میرا خیال ایک بروچ ٹرائب سے ہے, تو یہ ہو سکتا ہے. لیکن میں عموماً جب بھی ان سے ملا ہوں انفرادی طور پہ میں نے ان کے اچھا بہت از اے ویری گڈ پرسنالٹی. میں آپ کی بات لیکن یقینی طور پہ انشاءاللہ کوشش کروں گا. آپ کو کہنا ہے کہ یہ مجھے عوام پنجاب کی کہہ رہی ہے آپ ہنستے رہیں, کہ آپ ہنستے رہیں, آپ ہنستے ہی نہیں ہیں. نہیں پھر آپ کہیں گے ہنستے رہتے ہیں کام نہیں ہو رہا, پھر آپ ہمارے ساتھ کچھ ایسا معاملہ چل رہا ہے کہ پچھلے ٹینیور میں بھی جو ہمارے پاس تھے وہ بھی ہنستے نہیں تھے, تو اس بار بھی تو ہم چاہیں گے کہ ہمیں کوئی اسمائل بھی دے, ہمیں ہمیشہ خرچہ ہی نہ دے, یا ہمیں انڈر پاس ملتا ہے یا پھر ہمیں ٹیکس پڑتا ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ بیچ میں اسمائل ہو. سر مجھے یہ بتائیے, بلوچستان کے بارے میں ہمیشہ سے ایک تو یہ کہ آئی تھنک ایک بڑا انفارچونیٹ بات ہے دیٹ وی ڈونٹ گیٹ ٹو میٹ اینڈ انٹرویو اے لاٹ آف پیپل فرام بلوچستان. یہ ایک بڑا رہا ہے ہمیشہ سے, جس کی وجہ سے ہمیں کوئی صحیح پکچر نہیں پیش ہو پاتی. There's a lot of mystery around the land of Balochistan, other than its landscape, ek mystical kism ka environment hai, but then one really wants to know, because ek sabse bada province hai Pakistan ka, hum mein se mostly logon ne wo dekha bhi nahi hua, and jahan tak meri reading hai aap tourism ke upar bhi kafi kaam kar rahe hain aur in cheezon ko bhi bahut promote kar rahe hain. Dekhiye Balochistan Pakistan ka ek hissa hai. Balochistan mein agar aap jayenge, ye main isliye kabhi kabhi doston se bhi kehta hu aap jaya zarur karein. بلوچستان کے لوگ پنجاب آئیں, سندھ جائیں, کے پی جائیں, یہاں کے لوگوں کو بھی وہاں جانا چاہیے. سملیرٹیز بہت زیادہ ہیں. ہمارا کلچر, آپ کوئٹہ میں کبھی آئیں تو آپ کو ایک, میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایگزیکٹلی آپ کو ایک انوائرمنٹ ایسا ملے گا جو آپ کا یہاں پہ ہے. فرق صرف انفراسٹرکچر اور لیولز کا ہے. ہم سب پاکستانی ہیں, ہمارے تقریباً 80% ہمارے ثقافت, ہمارا کلچر, ہمارا اٹھنا بیٹھنا, یہ ساری چیزیں برابر ہیں. ڈفرینس ہے اکنامکس کا, ڈفرینس ہے انفراسٹرکچر لیول کا, اور ڈفرینس ہے تھوڑا بہت ٹرین کا آپ کہہ سکتے ہیں. بلوچستان کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے بلوچستان نہیں دیکھا. آپ تو یہاں کی تو آپ دور کی بات کریں. میں آپ کو یقین دکھاؤں کہ ہماری گورنمنٹ جب فارم ہوئی, عموماً میری ایک عادت ہے جب بھی ہم جاتے ہیں کسی ڈسٹرکٹ میں جاتے ہیں تو میں ایکسٹریم علاقوں کے ممبرز یا منسٹرز کو بھی لے جاتا ہوں. تو بہت سارے ایسے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم بھی پہلی دفعہ ہیں. یعنی کہ ایسے ڈسٹرکٹس بھی میں نے دیکھے ہیں جو ایک ڈسٹرکٹ کے فاصلے پہ ہیں, وہ زیارت زندگی میں پہلی دفعہ گئے ہیں. سو یہ فنومنا بلوچستان کے اندر بھی ہے, لیکن یہاں کے لوگوں کے لیے, پاکستان میں جو دوسرے لوگ ہیں ان کے لیے یہ بات ضروری سمجھنے کی ہے کہ بلوچستان کا ماحول چونکہ اتنا ڈیزرٹڈ ہے اور بیکورڈنیس تھوڑی زیادہ ہے, تعلیم کم ہے, سروسز کم ہے, اسپتال, اسکول, روڈ انفراسٹرکچر کم ہے, تو وہ جو ایک پور ہے. لیکن اس کو میں کمپیئر کروں گا, میں چولستان میں بہت گیا ہوں. جی جی, بھاولپور کے ڈیزرٹس میں اگر آپ کبھی بیچ میں جائیں تو آپ کو بجنوٹ, پتہ نہیں آپ لوگ میں سے کتنے لوگ گئے ہوں گے چولستان کے اندر, لیکن میں بجنوٹ گیا ہوں. تو میں نے جب بجنوٹ دیکھا تو مجھے ایسا لگا کہ یہ بلوچستان سے بھی زیادہ پسماندہ ہے. یعنی کہ وہاں نہ بجلی تھی, نہ روڈ تھا, نہ پانی تھا, نہ اسکول تھا, نہ کچھ تھا. لائیولی ہوڈ بہت اچھی تھی اور وہاں کیٹل اور لائف اسٹاک بڑا اچھا تھا. یہ چیزیں پاکستان میں آپ نے ایک دوسرے کلچرس کو دکھانی ہے. ہمارے یہاں ایک محسوس یہ ہوتا ہے کہ جی شاید پنجاب میں, سندھ میں سب کچھ ہے اور ہمارے پاس نہیں ہے. میں کہوں گا آپ اسی لاہور میں, اسی پنجاب میں, سندھ میں, بہت سارے ایسے جگہ چلے جائیں تو شاید ان کو ایک محسوس ہوگا, نہیں جی ہم ٹھیک ہیں, کمزور ہیں, لیکن یہاں بھی کمزوریاں کہیں نہ کہیں ہیں. بالکل, میرا ایک اپنا ایک تجزیہ ہے کہ لوگوں کو کچھ عرصے بعد یہ محسوس ہوگا کہ ٹھیک ہے فرق ہے, لیکن جس فرق کو جتنا بہت دکھایا گیا ہے اتنا بڑا فرق نہیں ہے. اتنا بڑا فرق نہیں ہے. سر میں بھی بلوچستان جانا چاہتا ہوں, تو دو بندوں کا کرایہ دے کے جانا. آپ نے ساتھ چلیں, آپ جو ساتھ چلیں وہ کہہ رہے ہیں آپ. جنی نال سیکیورٹی ہے تسی رہ نہیں دیو. سر ہمیں ایک بات پتہ چلی کہ آپ بہت ٹیک سیوی بھی ہیں اور بڑے آپ ایکٹیو یوزر ہیں آف واٹس ایپ, اور آپ نے بڑے اس پہ گروپس بنائے ہوئے جس سے سنسری پھیل جاتی ہے, جس گروپ کے اوپر بھی آپ کا میسج آ جاتا ہے. کیا یہ بات سچ ہے؟ جی آپ کسی حد تک بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ بیفور دا سی ایم سے جب 2013 میں واٹس ایپ آیا تھا تو اس کو ایز اے ٹول میں نے ایڈمنسٹریشن کنٹرول کرنے کے لیے یوز کیا, اور خاص کر جتنے بھی میرے ڈسٹرکٹس میں یونین کاؤنسلس تھے, ہر یونین کاؤنسل کا ایک واٹس ایپ گروپ بنانا, پھر تحصیل کا, ایجوکیشن کا, ہیلتھ کا, ڈیولپمنٹ کا. یہ ایک ٹول ہے جس کو اگر اچھا یوز کیا جائے. الحمدللہ ابھی بھی ایز اے سی ایم میرے خیال تقریباً کوئی 60-70 واٹس ایپ گروپس ہیں جن کا میں ایڈمن خود ہوں. 60-70 کے ایڈمن ہیں آپ؟ میں ایڈمن خود ہوں. سر تھوڑا سا پیکج مینو بھی دے دیں. بڑا ہیکٹک پیکج ہے, تھوڑا سا ہیکٹک ہے, کام کرنا پڑتا ہے, لیکن ایز اے یوزر بیسکلی اسی لیے ضروری ہے کہ آپ کو ایک فیلر آنا چاہیے ایز اے ہیڈ آف دا اینی آرگنائزیشن.
اسی طرح ٹویٹر کا ہے، فیس بک کا ہے، حالیہ میں ایک دوست نے مشورہ دیا تھا کہ انسٹاگرام بھی آپ یوز کریں. سو یہ سارے ٹولز اسی لیے میں نے رکھے ہیں کہ ایک فیڈ بیک پبلک سے آئے. دیکھیں میرے پاس اسٹاف کا ویسے ہی ان پٹ بڑا آتا ہے، لوگوں کا ایڈمنسٹریٹو بڑا کنٹرول وے میں آتا ہے، لیکن فیس بک، ٹویٹر میں، انسٹاگرام میں، ٹویٹر میں زیادہ ہے، اس کے زیادہ میری یوزرز ہیں، ان کے ساتھ انٹریکشن میری زیادہ ہے. واٹس ایپ میں بھی بہت سارا آتا ہے. تو ہیڈ آف اینی آرگنائزیشن کے لیے، اور خاص کر جب آپ پولیٹیکل گورنمنٹ میں ہو، تو آپ کو ایک پلس ہمیشہ لینی چاہیے. تو اس کے لیے مجھے بڑا فائدہ دیتی ہے. ہاں ایک پرابلم میرے اسٹاف کے لیے ضرور ہے، سیکرٹریز کے لیے ضرور ہے، ڈی سیز کے لیے، کمشنرز کے لیے، کہ ان سب کے گروپس میں ہوں، بہت سارے میں نے خود بنائے ہیں، تو وہ ایک واچ مجھے اپڈیٹ کرتا رہتے ہیں. لیکن اچھا بھی ہے، ان کی پروگرس بھی مجھے پتہ چلتی ہے، اور پھر میں اپنے ان پٹ یا اپنی گائیڈ لائن ان کو بھی دیتا ہوں. سر کسی دن ایسا ہوا کہ مثلا غلطی سے محبت والا میں ایس ایم ایس ڈی سی کو چلا گیا ہو؟ ابھی تک یہ غلطی نہیں ہوئی. آپ سے نہ ہوئی ہو لیکن کسی سے غلطی سے ہوگی ہو، کسی نے جلدی کے اندر غلط گروپ پہ آپ کے والے بھیج دیا ہو کوئی ایسا میسج. آج کل آپشن بڑے وہ ڈیلیٹ کا آ گیا ہے نا جی. زندگی سے یہی گلا ہے مجھے، مہنگا پٹرول مل رہا ہے مجھے، اور بجلی بھی کہاں سستی ہے، ٹیکس بھی کتنا پڑ رہا ہے مجھے. آج بچوں کے پرنسپل نے کہا تو بہت دیر سے ملا ہے مجھے، تو سو یار آ انویٹیشن میں نے لکھ دے دیو اپنی شادی کا آگے خیال سے ذرا. ویلکم بیک ٹو مذاق رات. جام کمال صاحب، یو نو یو آر دا پریزیڈنٹ آف یور پارٹی ایز ویل، پارٹی کے معاملات بھی ہوتے ہیں، پھر آپ کے حکومت کے پورے صوبے کے معاملات ہیں. جب آپ کے پاس کوئی اگر مشکل ہے آل دو، مگر کوئی مشکل میں ٹائم نکلتا ہو، جو فری ٹائم آپ جسے کہہ لیں کمپیریٹیولی، پہلے تو کیا کوئی ایسا نکلتا ہے ٹائم کوئی بیچ میں ایک دو گھنٹے؟ ویسے جی شام 7 بجے تک تو ٹائم فکس رہتا ہے. ٹھیک ہے. ایوننگ کی اگر کمٹمنٹس کبھی کبھی آفیشیل ہو جاتی ہیں، ورنہ زیادہ تر سنڈے کا دن تھوڑا بہت نکل آتا ہے. اسپورٹس سے بڑی دلچسپی ہے مجھے، تو کچھ اسپورٹس ہیں جن کو میں بہت ینگ ایج سے بھی کھیلتا آ رہا ہوں. کرکٹ سے شروعات نہیں کروں گا، لیکن میں سنوکر بہت کھیلا ہے، پاکستان رینکنگ کھیلی ہے، گولف کھیلی ہے، کرنٹلی ایز اے آف روڈ ریلی ڈرائیور بھی ہوں، وہ اسپورٹس بھی کرتا ہوں. اور سر آپ سنوکر بھی کھیل لیتے ہیں؟ یہ کوئین ڈال کے دکھائیں ذرا. مگر جو انٹرسٹنگ بات کہ آف روڈ ریلیز کے اندر بھی آپ، یہ چولستان میں جو ہوتی ہے، ہمارے یہاں جھلمکسی میں ہوتی ہے، گوادر میں ہوتی ہے، بالکل، جس میں ہمیں بڑے پرومیننٹ ہمارے پاکستان کے ریلی ڈرائیورز ہیں، یہ تقریباً 8-10 سال سے اس میں بھی ہیں. اسی وجہ سے چولستان دیکھنے کا موقع ملا، چولستان کے ڈیزرٹس دیکھنے کا موقع ملا کہ ہم انٹیریئر میں بہت جاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ابھی نیا ایک اسپورٹ اسٹارٹ کیا آرچری کا، تھوڑا سا اس کے اندر ایک بہت بڑا پوٹینشیل ہے جہاں ہمارے یوتھ کو آنا چاہیے. پاکستان کے اندر ایک آرچری کا ٹیلنٹ، کیونکہ گلوبل اسپورٹس میں اولمپک میں دوسروں میں بڑا آتا ہے. کمپٹیشن شوٹنگ کا تھوڑا بہت ہے. حالیہ میں سی این اے سی چیف نیول اسٹاف کا ایک دو دن پہلے کراچی میں ہوا تھا، اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. اچھا. تو اسپورٹس سے ایک دلچسپی ہے، بچپن سے ہے، تو کنٹینیو رہتی ہے. کسی نہ کسی حوالے سے موقع ملتا ہے، پھر کسی نہ کسی ایک کو کھیلا جاتا ہے. مگر کمال صاحب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ یہ بڑی جسے کہتے ہیں اسپیسیفک انٹرسٹ والی اسپورٹس ہیں، شوٹنگ ایک تو یہ کہ شوٹنگ کرنا ایک وہ بڑا، اور دوسرا کار ریسنگ اور وہ بھی جیپ ریلیز کرنا، اور تیسرا کہ آرچری. آپ نے کہا آرچری تو پیپلز پارٹی والے بھی نہیں کرتے. تو یہ ریسنگ بھی سر کرتے ہیں، کار ریسنگ ریگستان فل کاریگر ہے، مثلا کار کی ون ویلنگ کر لیتے ہیں. ابے یار ایک تو تم کار ریسنگ تم نے کبھی دیکھی ہے؟ ڈیزرٹ ریلی کبھی دیکھی؟ میں تانوں کہنے کیا میں نہ دیکھی ہوئے گی لازمی نہیں. مگر سوچو کہ اب آپ ایسے ایک چیز سے ریکوائر ہے مجھ سے، وہ ہے کہ بڑا یہ کام فہم ہوتا ہے کہ لوگ یہاں پہ ہر بندے کے ساتھ ایک چیز منسوب کرتے ہیں، ہمارا امیج بہت چیزوں میں آڑے آتا ہے. تو a lot of people would not be expecting that from you just because I have a beard. Yes, exactly. You know, just because you have a beard, so they will say کہ نہیں نہیں یہ تو بڑے بھی ایک سرٹن ذہنیت ہے، ریلیجس مائنڈیڈ ہوں گے، ان سے کوئی بات ایک تو کر ہی نہیں سکتے، اور دوسری بات یہ کہ اسپورٹس، اور وہ بھی اس قسم کی اسپورٹس، یہ بھی نہیں کہ چلے آپ کہتے ہیں بچپن میں نے کرکٹ کھیلی تھی. ناٹ جسٹ دیٹ، آئی مین کار ریسنگ، ایکٹیو کار ریسنگ اور شوٹنگ اینڈ دین آرچری. اسپورٹس ایکٹیویٹیز آئی گیس ہمارے ملک میں تھوڑی سی ریڈنڈنٹ ہو گئی ہیں. کرکٹ اور ایک دو اسپورٹس ہیں جس پہ فوکس ہے،
میرا اپنا بلیو ہے کہ ہمیں انویسٹ کرنا چاہیے باقی ایونٹس پہ، یہ جیسے باقی بہت سارے اسپورٹس ہیں جس کی طرف ہم توجہ نہیں دیتے کیونکہ اسپانسرز نہیں آتے، اسپانسرز نہیں آتے تو آپ کو پتہ ہے میڈیا اور باقی سارے انٹرسٹ بھی کم ہو جاتا ہے. ہر آدمی اچھا کرکٹر نہیں بن سکتا، ساکر پلیئر نہیں بن سکتا، ہاکی کا پلیئر نہیں بن سکتا، اسکواش کا، تو اس کے پاس ایک اپرچونیٹی ہونی چاہیے کہ وہ کسی اور اسپورٹس کو تو پکڑے جہاں وہ پاکستان کا نام روشن کر سکے. ہم بلوچستان میں اس کو اسٹارٹ کر رہے ہیں کہ ایسے اسپورٹس جن کی طرف زیادہ رجحان نہیں ہے ان کو فائنینشلی، ایڈمنسٹریٹولی، انفراسٹرکچر وائز پروموٹ کریں تاکہ لوگ ان کی طرف بھی آگے آئیں. اور اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ کسی شخص کا اپیئرنس کیسا ہے یا ان کے اپنے ریلیجس بلیفس کیا ہیں. یہ ایک بڑا ہماری سوسائٹی کے اندر ایک ابہام ہے اس معاملے میں بہت زیادہ، کہ اگر ایک فلاں صاحب اس طرح لگتے ہیں یا فلاں خاتون اس طرح لگتی ہیں تو وہ یہ نہیں کر سکتے یا وہ نہیں کر سکتے. اس چیز کو پلیز اپنے اندر سے کسی حد تک کوشش کریں، میں بھی اس میں انکلوڈیڈ ہوں، کلیئر کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کے اپیئرنس کا آپ کے بلیف سے کوئی تعلق نہیں ہے. مگر اس کے اندر خیر آئی تھنک سر کئی بار ایک مسئلہ یہ بھی آتا ہے کہ ہمارے یہاں پہ ہماری سوسائٹی کا کچھ اسٹرکچر اس قسم کا ہے کہ بہت سی چیزیں آپ کو منع کر دی جاتی ہیں کہ نہیں بھائی یہ فلاں اچھا نہیں لگے گا یا فلاں کیا کہیں گے. لوگ بیچارے کچھ نہیں کہتے، میں نے تو دیکھا ہے لوگ کچھ نہیں کہتے. آپ لوگوں کے ساتھ جتنا جینوئن ہو، جتنی آپ کی کلیئرٹی پبلک کے ساتھ ہو، آپ جتنا اپنے آپ کو ان کے سامنے رکھیں گے، آپ یقین کریں لوگ آپ کو اپریشیٹ کرنا شروع کرتے ہیں. ہم چھپاتے رہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو ایک فیشل، اپنا ایک ریکگنیشن تقریر میں الگ ہوگی، میڈیا کے سامنے الگ ہوگی، حلقے میں الگ ہوگی، باہر کے ملک جاتے ہیں ٹوٹلی الگ ہوتی ہے. تو آئی تھنک سو جینوئنٹی آنی چاہیے، ہمیں سلولی اینڈ گریجولی اسے گرو کرنا چاہیے. پبلک کے ساتھ اپنا ایک انٹریکشن کو ویری کلیئرلی ڈبیٹ کریں. آپ ان سے بات نہیں کریں گے، آپ کن سے بات کریں گے؟ اگر وہ آپ کو اگر ٹویٹر پہ، فیس بک پہ یا کسی اور انسٹاگرام پہ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں، سن لیں، بات کریں ان کے ساتھ، چار پانچ ٹیکسٹ کر لیں، لوگ خوش ہوتے ہیں. اب میرے کو بہت سارے لوگوں نے مشورہ دیا کہ آپ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کو خود مینیج نہ کریں اور پلیز کمنٹ نہ کیا کریں، کیونکہ پیپل کم اپ ود اے لاٹ آف تھنگس. میں نے کہا ویل ڈزنٹ میک اے ڈفرنس، آپ کسی کے ساتھ کمنٹ کریں، شاید اس میں وہ خوش ہو جائیں. ٹھیک ہے، چار ناراض ہوں گے لیکن سو خوش بھی ہوں گے کہ چلیں ہماری بات کوئی سن رہا ہے، کسی کے نوٹس میں ہم یہ بات رجسٹر کرا رہے ہیں کہ ہمارے یہ ویوز ہیں، اینڈ دیٹ میکس اے ویری بگ ڈفرنس. سر آپ موبائل یوز کرتے ہیں، آپ کو بھی کبھی بینزین انکم سپورٹ کا میسج آیا؟ آیا ہے جی سر، آیا ہے. آپ کو بھی وہی والے میسج آتے ہیں ہم لوگ؟ جی بالکل، جو آتا ہے اتنے پیسے ہیں یا فلاں ہے. جی جی بالکل، کہ آپ کتنے پیسے نکلائے ہیں تو آپ فلاں اس کے اوپر ٹیکس کر دیں. اچھا یہ یعنی کہ ہم ہی نہیں ہیں، ہمارے رہنما بھی جو ہے ان کو بھی یہ ٹیکس آ رہے ہیں. ابھی آپ کرکٹ کھیلتے ہیں؟ ابھی کبھی ٹائم ملتا ہے؟ جی میں ویسے انڈر 14 کھیل چکا ہوں. لیکن آپ کو کوئی آؤٹ تو نہیں کرتا ہوگا کہ اسی آؤٹ کیتا کہ معطل نہ ہو جائے؟ یہ پہلے وقتوں میں ہوا کرتا تھا، اب میرا نہیں خیال کہ یہ. نہیں جی ابھی اب آؤٹ بھی ہوتے ہیں، دوڑنا بھی پڑتا ہے، کھیلنا بھی پڑتا ہے، ویٹ بھی کرنا پڑتا ہے. پاکستان میں چیزیں چینج ہو گئی ہیں، لوگوں نے سوشل میڈیا کے حوالے سے ایک اکاؤنٹیبلٹی، جو سوشل اکاؤنٹیبلٹی ہے، جس کو لوگوں نے ایک بڑا اچھا ایک لیول دے دیا ہے. ہماری کچھ عادتیں چھوڑنا ہم شروع کر دیں گے. ہوں تو دھیان نہ کھیلنا پہننا ہونا کہ جب 5 سال صحیح نہ کھیلے تو آؤٹ ہو جانا. Good, how are you? You know, I am very happy today. Why? When I was coming to you, a lot of people were around your channel. Yeah. There was a very beautiful guy, tall, handsome. Main samjha fashion show ho raha hai. Acha. But somebody told me that CM sahab aaye from Chulistan. Balochistan. Yes, Balochistan. So please, could you help me out? میری سفارش کر کے مینوں کدھر جاب لوا دیو بلوچستان میں. نہیں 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 نہیں، آئی وانٹ ٹو بیکم گلگت بلتستان دا، مینوں سی ایم لوا دیو. مطلب
یہ کس قسم کی سفارش ہے؟ جنیاں مصیبتیں تے تکلیفوں میں چلیاں نے ہاں کوئی چک نہیں سکتا وہ مجھے اندازہ ہے لیکن یہ نہیں ہو سکتا جو چلو نہیں ہو سکتا تے مینوں اتھے گوادر تے مینوں نہ ایک بحری جہاز لے دیو سمندر چ چلاواں گا ہاں ہاں اتھے میں سواریاں کولوں پیسے اکٹھے کراں گا او بحری جہاز خدا کے لیے کوئی عام تو انسانوں والی چیز مانگو نہیں چھوٹا لے دیو 700 سواریاں والا لے دیو یار روٹی ٹکر کے لیے تمہیں بحری جہاز چاہیے یس بیکاز ساڈے اوتھے بحری جہاز ہے گے سن یو ایس اے دے وچ یو نو دس از ڈونلڈ ٹرمپ میری خالہ دا منڈا ہے بٹ ساڈی انہاں نال بول چال نہیں ہے گی کیوں شروع تو ہی میری ماما نال لڑدا سی کہندا سی اے تین مرلے دا مکان میرے نام لوا دے ڈونلڈ ٹرمپ یس اچھا وہ پھر میری ماما نے کیا بے ایمان ہے دے نال بول چال بند کرو ٹھیک ہے سو میں تے یو ایس اے چھڈ کے آ گیا تے مینوں ایک بحری جہاز نہیں تسی لے کے دے سکتے نہیں لے کے دے سکتے چلو کوئی ہیلپ تے مینوں کر دے نا کیا ہیلپ چاہیے میں وہ پھر پرات لے کے تے پھر میں بحری جہاز او پٹ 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 چلا لے لے تمہیں میں لے دوں گا میں بچیاں نو وکھا کے کوئی پیسے پوچھے کو مالاں گا وہ میں کر دوں گا مجھے ابھی شو کر لینے دو اوکے جسٹ لیٹ می ڈیڈیکیٹ یو ا ون سانگ ہاں تم مہمان آئے ہوئے کوئی گانا سناؤ ان کو یس ہاں بابو لے شیرے چما بے ملے وش ملے بابو لے شیرے چما بے ملے وش ملے مترا چالو کجیا مورا گندانا چالو کے ملکے چالو کے ملکے شیرے چما بے ملے وش ملے ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤਰਜਮਾ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਆਤਾ ਇਸ ਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਯਾਦ ਕੀਤੇ ਲੇਰਿਕਸ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਟੋਨ ਹੀ ਯਾਦ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੋਈ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਰੇਂਗੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਅੰਦਰ ਨਾ ਕਰਵਾ ਦੇ ਆਈ ਲਵ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੀਪਲ ਗੁੱਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੁਮੇ ਚਾਹੀਏ ਕਿ ਤੁਮ ਉਨਸੇ ਕਹੋ ਕਿ ਉਹ ਤੁਮੇ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਮੇ ਕੋਈ ਦਾਵਤ ਦੇ ਤੋ ਤੁਮ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਤੋ ਪਹਿਲੇ ਸਹੀ ਫਿਰ ਵਾਂ ਮੇ ਦੇਖਨੇ ਕੋ ਜੌਬ ਆਪਰਚੁਨਿਟੀ ਨਿਕਲਤੀ ਹੈ ਤੋ ਦਾਵਤ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨੀ ਨਕਦ ਹੀ ਦੇ ਦਿਓ ਔਰ ਯਾਰ ਦਾਵਤ ਮਤਲਬ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਦੇ ਦਿਓ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸ਼ਾਦੀ ਕਾ ਨਹੀਂ ਦੇਂਦੇ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੇਖਨੇ ਕਾ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਗੀਤ ਗਾਵਾਂਗੇ ਉਨਕੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਵੀ ਹੈ ਚਲੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਜੀ ਆਗੇ ਖਿਆਲ ਸੇ ਜ਼ਰਾ ਕਿਉਂ ਪਰਵਾਹ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਵੀ ਹੈ ਵਾਹ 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 ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੋਵੇ ਸੀਐਮ ਹੋਵੇ ਬੀਵੀ ਬੀਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਯੂਨੀਵਰਸਲ ਫੈਕਟ ਹੈ ਇਹ ਆਪ ਇੱਕ ਸ਼ੋਅ ਕਰੇ ਕੋਟਾ ਆ ਕੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਉਧਰ ਮਜ਼ਾਕ ਦਿਨ ਬਣਾਈਏਗਾ ਆ ਕੇ ਮਿਲ ਗਿਆ ਨਾ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਮਜ਼ਾਕ ਡੇ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਡੇ ਗੁੱਡ ਡੇ ਕੋਈ 150 ਵੀ ਤੇ ਦੇ ਜਾਮ ਕਮਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਲਓ ਹੁਣ ਤੇ ਆਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁੱਛ ਲਓ ਜੀ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪੁੱਛੇ ਝੂਠੀਆਂ ਆਇਆ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ویلکم بیک ٹو مذاق رات سر یہ بتائیں ابھی آپ نے بات کی کہ پاکستان چینج ہو چکا ہوا ہے یو نو کسی حد تک کسی 20 ایئرز تک دیر از بین این ایولوشن فرام واٹ اٹ واز ان دا لاسٹ سینچری اور 20 ایئرز بیک آپ جام آف لسبیلا بھی ہیں ہمیشہ سے ایک امیج اگین میں ایک بہت کلیشیڈ کوسچن آپ سے کر رہا ہوں کیونکہ ایک کلیشیڈ امیجری ہے جس کو میں ہٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ٹرائبل لیڈرز کے حوالے سے ایک بڑا سرٹن امیج ہمارے ذہن میں بہت عرصے سے چل رہا ہے اور ہمیشہ اس کو پروموٹ بھی کیا گیا ہے You are sort of defying that. You are not that tribal leader. Is it deliberate? You can say to an extent. I guess bringing up ka bada fark padta hai. Kis society mein aap move around karte hain, iska bahut bada fark padta hai. Kya aap urban society mein aapne apni zindagi zyada guzari hai aur kin logon ke sath guzari hai. Baluchistan mein sirf nahi balki pure Pakistan mein feudal mind bahut hai. اور اس فیوڈل مائنڈ کا تعلق میں نے دیکھا ہے کبھی کبھی ٹرائب سے نہیں ہے اٹس اے مائنڈ سیٹ اٹس اے انسیکیور مائنڈ کانفیڈنس سوسائٹیز میں کبھی کبھی نہیں ہوتا ہے تو ان سارے چیزوں کے فلٹر ان کے اوپر آ جاتے ہیں دین دے ایکٹ لائک ون بدقسمتی ہمارے معاشرے میں بھی ایسی چیزیں آ گئی ہیں کہ بہت سارے لوگ اپریشیٹ نہیں کرتے لیکن بہت سارے لوگ ایسی چیزوں کو دیکھ کے آپ کو پھر ویلیو دیتے ہیں میں آپ کو اپنی بھی مثال دے سکتا ہوں کہ اگر میں حالانکہ ہونا نہیں چاہیے کہ آپ اگر ایک کامنر بنیں لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں اور ہنسی مذاق کریں ایک دو ریسٹورنٹ جائیں نا تو لوگ شاید آپ کو سی ایم بولیں گے اچھا جی ایسی سی ایم ہے لیکن آپ اپنا ایک بالکل ایک ہوا بنا کے رکھیں اور پھوپھا زیادہ ہو اور ایک بڑی لمیٹیشن ہو
سم ہاؤ ہم کہتے ہیں نہیں اسی کے پاس قریب ذرا جانا ہے ذرا جانا ہے, یہ ہماری سوسائٹی میں ایک ہے بالکل, اس چیز کو ٹوٹنا ہے تھوڑا, اور یہ لوگ توڑ سکتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں ایئرپورٹس پہ کم از کم آ گیا ہے کہ ایئرپورٹ میں ابھی بہت سارے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ یہ پروٹوکول والے کو ذرا سائڈ پہ ہی رکھیں کیونکہ وہاں لوگ ابھی بات بھی کرتے ہیں, دو آپ کو سنا بھی دیتے ہیں, چار آپ کی ویڈیو بھی بنا لیں گے, تو چونکہ وہ سوشل امبیرسمنٹ ہوگی تو ہم نہیں کرتے. تو آئی تھنک سو اس سوشل امبیرسمنٹ کو سوسائٹی کے اندر بھی آنا چاہیے, اور آپ جب یہ سوشل امبیرسمنٹ لانا اسٹارٹ کریں گے تو پھر ہماری بہت ساری عادتیں بہتر ہونے کی طرف جائیں گی. سو آئی فیل وہ جو فیوڈلزم کا آپ نے بات کی وہ مائنڈ سیٹ بھی اسی طرح ہے, وہ امبیرس ہوتا ہے اپنے ایریا میں, امبیرس ہوتا ہے, سروائیول کرنا چاہتا ہے, اپنی ایک پرسٹیج اس نے رکھی ہوئی ہے, وہ پرسٹیج میں نیچے نہیں آنا چاہتا, تو اس کو پھر یہ سارے لوازمات اور یہ ٹولز رکھنے پڑتے ہیں. اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ جو میں اپنے ملک میں دیکھتا ہوں کہ جس ملک میں بیسک رائٹس اور جسٹس نہیں ہوں گے یہ چیزیں ہمیشہ زندہ رہیں گی. بہت ہمارے یہاں آئی تھنک سو جسٹس, بیسک رائٹس, لوگوں کی بیسک سروسز پوری ہوں, یہ چیزیں آہستہ سے خود چلی جائیں گی. سر جب بھی آپ نے کوئی انگلش میں بات کرنی مجھ سے کریں, ان کو نہیں آتی. آتی تھی پچھلے چار سال میں ختم ہوئی ہے. تقریر سنی جے موسٹ انٹیلیجنٹ سپر انٹیلیجنٹ دا عمران خان صاحب, یس یاری دا مول پا دیتا بھائی, ایسی تقریر کیتی دور پڑ دیتی یار, بالکل بھائی ساری دنیا سن گڑون بڑون برف اخروٹ کر دیتی. اینو کہندے نے تقریر, کیا بات ہے, لکھی کہنے سی کنے, میں تہاڈے کول پوچھ رہا, تسی میرے کو پوچھ رہے, مجھے کیا پتا کس نے لکھی ہے. آف کورس میاں افضل آپ نے لکھو لی, آپ نے وہ تقریر لکھی اس باری نہیں, پہلی ساری تقریر میں لکھی ہیں. ارے وہ تو پہلی بار اسمبلی میں گئے. میں کہنا سر فلم دی تقریر کرتے ہیں. اچھا لکھی ہوئی تقریر دے جذبات نہیں نہ ہوندے, ہاں فلم دی تقریر دلوں اچھے ذہن اچ تقریر کیتی نے, پوری دنیا نو سن کر کے رکھ دتا. یہ تو ہے, آ ساری تقریر کون لکھتا ہے, کون لکھتا ہے تارا بیرا. ارے ایویں نہ بولا کرو سر, جن نے وزیر اعلی نے پاکستان دے سندھ دے وزیر اعلی دی تقریر میں لکھنا, کے پی کے دی تقریر میں لکھنا, پنجاب دی تقریر میں لکھنا, بھاوے او نہ کرن. اچھا بلوچستان جام کمال صاحب دی تقریر کون لکھتا ہے, کون, میں تیرے کول پوچھ رہا ہوں, تمہیں بندے میں ہی لکھنا. جن جلسے انہوں نے کیتے الیکشن تو پہلے ساری تقریر میں لکھ کے دیتیاں, نال گولف کھیڑتے سن تے نال نال تقریر یاد کرتے سن. جام کمال صاحب کی تقریر آپ لکھتے ہیں؟ جدو تاری ملاقات ہو جاوے جی جسٹ لیٹ می نو, تسی انہوں کو پوچھ لینا. اچھا جی سر, اور ہوں بھی مینوں تھوڑی دیر پہلے انہوں نے فون کیتا ہے. اچھا انہوں نے کیا, انہوں نے کیا, کم ٹو دا گوادر پسنی گارو ہب چوکی خوشدار کوئٹہ. اچھا ہاں ساری دنیا میں انہوں نے پھرے ہیں. آپ جام کمال صاحب کو جانتے ہیں؟ آف کورس ہو, میں جان دے رہے, میں انہوں نے جاننا, کیا بات ہے. آپ بس کدی اچانک ملاقات, تسی میرا نام لینا ہے. اچھا میں کہنا تہنوں وہ پروٹوکول دیں گے. اچھا بلکہ تہنوں پروٹوکول کر لیں گے. بہت اچھا جی سر, تسی ماشاء اللہ جنیا گلا انہوں کے بارے کر رہے ہیں نا, ہوں تھی نام نہیں انہوں کا لینا, انہوں کے نال ہی جانا پتر زندگی بھر میں. آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہے. نہیں نہیں نہیں, جام کمال صاحب جی لو ہوں تو آمنے سامنے پوچھ لو جی, ساری گلا پوچھے جھوٹیاں ہیں کہ نہیں. پوری زندگی میں نال گزاری سکیورٹی دے وچ. اچھا ہمیشہ سکیورٹی کنے کیتی, کنے کیتی, میں تیرے کو پوچھ رہا ہوں, تو آپ بتائے. بچیاں دا خیال کردے نے, جیڑا بندہ سٹاف دے وچ موجود ہووے انہاں دے بچیاں تک دا خیال رکھدے نے. پوچھو ذرا, پوچھو ذرا, پوچھو نا, پوچھو ہے, اب تم خود کرو. سر میں کہنا سر مزہ آ گیا ایمان نال.
ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਰ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀ ਕਿ ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੇ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਆ ਗਏ, ਦਿਓ 200 ਰੁਪਏ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰ ਯਾਰ, 200 ਰੁਪਏ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵਾਰ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਲੈ, ਬਾਅਦ ਆ ਜਾਓ ਤੁਮ ਰਾਤ ਫਿਰ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਕਰੀ। ਤੂੰ 200 ਰੁਪਏ ਕਿਉਂ ਮੰਗ ਰਿਹਾ? ਉਹ ਮਜ਼ਾਕ ਰਾਤ 'ਚ ਆਏ ਨੇ, ਨਾਕੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਚਲੋ ਉਹ ਤੇ ਮਜ਼ਾਕ ਰਾਤ 'ਚ ਆਏ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਨਾਕੇ ਤੇ ਹੀ ਹੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੂਰਾ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਸਰ ਮੇ ਆਈ ਫੋਟੋ ਪਲੀਜ਼? ਜੀ ਪਲੀਜ਼। ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਮੇ ਆਈ ਫੋਟੋ ਪਲੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੇ ਆਈ ਟੇਕ ਅ ਪਿਕਚਰ ਵਿਦ ਯੂ। ਮੇਕ ਆ ਟੇਕ ਆ ਮੇਕ ਆ ਟੇਕ ਯਾਰ, ਤੂੰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਲਵਾਂ ਬਈ। ਸਰ ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਹੈ ਵੇ ਫੋਟੋ ਵਿਦ ਯੂ। ਆ ਜਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਸਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸਰ ਵਾਹ, ਇਹ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲੂਟ ਹੈ ਸਰ। ਸਰ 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 ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤਾਂ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿੰਨਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ, ਹੈ ਨਾ? ਆਪਕੀ ਵਰਦੀ ਬੜੀ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਲੇਕਿਨ। ਸਰ ਬੜੀ ਮੈਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸਵਾਈ ਜੀ। ਨਹੀਂ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ, ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਸੀਤੀ ਹੋਈ ਵਰਦੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ। ਤੇ ਮੇਰੀ ਵਰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਫਿਰ ਦਰਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਲੰਮਾ ਪਾਉਂਦਾ ਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਸ਼ੀਨ ਕੇ ਥਰ ਥਰ ਸੀ ਕੇ ਨਾਲ ਤੇ ਲੱਤਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵਿੱਚ ਵਾੜ ਕੇ ਨਾਲ ਐਂ ਕਰਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ। ਜਨਾਬ ਕਾਇਮ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ, ਜਨਾਬ ਨਿਸਾਰ ਅਲੀ ਖਾਨ ਔਰ ਜਨਾਬ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ, 13-14 ਘੰਟੇ ਕਾ ਸਫ਼ਰ। ਕਾਇਮ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਸਰ ਕੋਈ ਖਾਸ ਵਜ੍ਹਾ? ਸੁੱਤੇ ਰਹਿਣਗੇ। ویلکم بیک ٹو مذاق رات۔ جی عجیب و غریب کیا ہے باپ؟ جی آج میں بلوچستان کے بارے میں ایک فیکٹ لے کے آئی ہوں۔ عام طور پہ بلوچستان میں ایسے پہاڑ ہیں جن پہ ٹریکنگ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن بلوچستان میں ایک ایسا پہاڑ ہے جسے کوہ باطل کہتے ہیں، اور اس میں 700 سیڑھیاں ہیں جس کے ذریعے آپ ٹاپ پہ جا سکتے ہیں اور ویو انجوائے کر سکتے ہیں۔ تو سر آپ نے کبھی اس پہاڑ پہ ٹریکنگ کی ہے؟ نہیں، پہاڑ پہ تو میں کوہ باطل پہ نہیں چڑھا، اس کی خوبصورتی بڑی یونیک ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ پورے بلوچستان کے جو کوسٹ کے پہاڑ ہیں بڑے یونیک پہاڑ ہیں۔ یہ اگنیس ہارڈ راک پہاڑ نہیں ہے، یہ مٹی کے پہاڑ ہیں۔ اور جیبنی سے لے کے لیاری لسویلا تک یہ تقریباً کوئی 450 کلومیٹر کا ایریا ہے، اور یہاں قدرت نے واٹر، ایئر، رین ایروژن سے ایک عجیب نقشے بنائے۔ آپ نے پتہ نہیں دیکھا ہوگا نہیں، پرنسس آف ہوپ ایک اسٹیچو نما خاتون ہے، وہ لٹرلی خاتون لگتی ہیں لیکن وہ پہاڑ ہے۔ پھر اسی طرح ایجپٹ کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا فیروس کا ایک سفنکس، جسے سفنکس کہتے ہیں، وہ ایسا لگتا ہے ایک شیر ہے، وہ آدھا بیٹھا ہوا ہے، وہاں ایگزیکٹلی وہی پہاڑ اسی طرح ہے۔ تو میں ضرور کہوں گا کہ آپ لوگ بلوچستان کوسٹل ڈرائیو پہ ضرور جائیں، یہ قدرت کا ایک شاہکار ہے ادھر، کہ قدرت نے پہاڑوں کو اس طرح خوبصورتی سے وہاں بنایا ہے کہ لوگ بلیو نہیں کرتے، اور سمندر کے بالکل ساتھ ساتھ۔ تو اسے جننے بھی شیر سارے بٹھائے گئے ہو جی، کوئی شیر دوسرا ہے، کوئی حال نہیں، تم تو ہر چیز کا شیر بھی لے دو۔ سر ہمارا ایک سیگمنٹ ہے جس کے اندر میں آپ سے کچھ سوال پوچھوں گا اور میں آپ کو آپشنز دوں گا ساتھ، یو ہیو ٹو پک دیم اینڈ میک دیم یور آنسر اکارڈنگلی، سو دیٹس پارٹ آف دی گیم، اٹس جسٹ ا فکشس گیم۔ سر یہ بتائیے، مجبوری کے تحت ایک تصویر بڑی سی فریم کرا کے آپ کو اپنے گھر میں لگانی ہے، روز صبح آپ اٹھیں گے آپ کی نظر اس تصویر پہ کسی وجہ سے پڑ ہی جائے گی، وہ تصویر ان میں سے اگر مجبوری ہے تو کس کی دیکھنا چاہیں گے آپ؟ آپشنز جو آپ کے پاس ہیں وہ ہیں جناب بلاول بھٹو اور مولانا فضل الرحمان، دونوں کی ساتھ، دونوں کے اکٹھے دیکھنا چاہیں گے آپ؟ مطلب سپلٹ کر دیں ہم فریم کو، سپلٹ کر کے دونوں کی تصویر دیکھنا چاہتے ہیں جام صاحب۔ سر یہ بتائیے، آپشن نہیں ہے نا اور کوئی؟ نہیں اور کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ جام صاحب لانگ فلائٹ پہ آپ جا رہے ہیں، 13-14 گھنٹے کی فلائٹ تھی، یو گوئنگ ٹو کینیڈا اور امیرکا، آپ بیٹھے ہوئے تھے، 7 والی سیٹ آپ کی تھی خالی، اب جہاز اڑا تو پہلے 15 منٹ کے بعد کچھ لوگ آ کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اب وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ اگر جام صاحب اجازت دیں تو ہم بھی آپ کے ساتھ بیٹھ جائیں، اگلے 13-14 گھنٹے کے لیے وہ آپ کے ہم سفر ہوں گے، ان میں سے کن کو اپنا ہم سفر بنانا چاہیں گے آپ اور کیوں؟ آپشنز جو آپ کے پاس ہیں وہ ہیں جناب قائم علی شاہ، جناب نثار علی خان اور جناب شہباز شریف، 13-14 گھنٹے کا سفر۔ 14 منٹ سوچوں، وہ سارے بزرگ کھڑے ہوئے ہیں اس لیے جلدی کر لیں۔ میں قائم علی شاہ صاحب،
सर कोई खास वजह? सुते रहेंगे। एक बहुत इंटेलिजेंट मूव थी आपकी, आपने शाह साहब को वहां पे मौका दिया है। सर ये बता दीजिए, एक चेयर लिफ्ट पे आप जा रहे हैं, चेयर लिफ्ट बीच में जाके दो पहाड़ों के रुक गई, अब नीचे खाई है, ऊपर चेयर लिफ्ट पे आप हैं, सो फॉर 7 to 8 hours यू स्टक ऑन दैट चेयर लिफ्ट। इस चेयर लिफ्ट पे आप इनमें से किसके साथ बैठना चाहेंगे? 7 से 8 घंटे आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। ऑप्शन जो आपके पास हैं वो है मोहतरमा फिरदौस आशिकवान और फयाजुल हसन चौहान। फयाजुल चौहान साहब, फयाजुल हसन चौहान साहब के साथ, ठीक है। सर आखिरी सवाल आपसे करने जा रहा हूँ, डूबती कश्ती में सवार हैं, दो लाइफ जैकेट्स उसमें थी, एक आपने पहन ली हुई है, दूसरी लाइफ जैकेट आपने किसी को देनी है, अपनी लाइफ जैकेट आप उतार नहीं सकते, वो दूसरी लाइफ जैकेट आप इनमें से किन को देना चाहेंगे? ऑप्शंस जो आपके पास हैं वो हैं उस्मान बुज़दार और महमूद खान। बुज़दार साहब, बुज़दार साहब को बहुत सारी तारीफ। आपने वजह नहीं पूछी, वजह नहीं पूछी। वजह सर, खैबर पख्तूनख्वा बचा लेगा अपने आप को। और हम उम्मीद करते हैं कि आपको भी कुछ मजा आया हो, जो बहुत कोशिश करते हैं। थैंक यू सो मच, इट्स बीन एन ऑनर। थैंक यू, आई एम रियली हैप्पी कि मैं आज आप लोगों के साथ इस प्रोग्राम में आया। थैंक यू वेरी मच। खास मेहमान आए हुए हैं तो कुछ खास होना चाहिए आज। फिर